بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص روزانہ 100 مرتبہ یہ کلمات مبارک پڑھے، اس سے بہتر کوئی اور کلمہ نہیں ہے، البتہ اگر کوئی اس سے زیادہ عمل کرے۔ وہ کلمات مبارک یہ ہیں: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لا الملک ولا الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ تو اسے 10 غلام آزاد کرنے کے برابر ثواب ملے گا، اس کے نامہ اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور اس سے 100 گناہ مٹائے جائیں گے، اور اس دن شام تک یہ کلمات اس کے لیے شیطان سے بچاؤ کا ذریعہ ہوتے ہیں۔ اس سے بہتر کلمہ کسی نے نہیں کہا، البتہ یہ کہ کوئی اس سے زیادہ عمل کرے۔